ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے صبح دیر میں خبر دیندا ہوں تو صبح دیر تھانے جی جانچ آفیسر سب انسپیکٹر یاسین اتیار صبح دیر کھا گوٹھ نواڑو ونی رہو ہو تو صبح دیر تھانے جی حد نواڑو شہر باہریاں چین نامعلوم ہتھیار بندن 70,000 روک اوپو موبائل سیٹ 100 سی سی موٹر سائیکل اے ٹی ایم میں بیو سامان فر کیو مزمت تے ہتھیار بندن لٹھوں بندوق ہنی زخمی کرے ودو اطلاع تے ڈی ایس پی صبح دیر بشیر احمد شر ایس ایچ او صبح دیر لالا امیر پٹھان واقعے والے ہند پوتا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com